ونسلم على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين فيه آيات بينات مقام إبراهيم ومن دخله كان آمنا ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا ومن كفر فإن الله غني عن العالمين فقال تبارك وتعالى وَأَتِمُّ الْحَجَّ وَالْعُمْرَةَ لِلَّهِ وَقَالَ تَبَارَكَ وَتَعَالَى الْحَجُّ أَشْهُرٌ مَعْلُومَاتٌ فَمَنْ فَرَضَ فِيهِنَّ الْحَجَّ فَلَا رَفَثَ وَلَا فُسُوقَ وَلَا جِدَالَ فِي الْحَجِّ وَمَا تَفْعَلُوا مِنْ خَيْرٍ يَعْلَمْهُ اللَّهُ وَتَزَوَّدُوا فَإِنَّ خَيْرَ الزَّادِ التَّقْوَى وَاتَّقُونِ يَا أُولِي الْأَلْبَابِ صدق الله العظيم إِنَّ اللَّهَ وَمَلَائِكَتَهُ يُصَلُّونَ عَلَى النَّبِيِّ يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا صَلُّوا عَلَيْهِ وَسَلِّمُوا تسليما الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله الله رب محمد صلى عليه وسلم نحن عباد محمد صلى عليه وسلم صلاة وسلاما عليك يا رسول الله معزز و محترم مشائخ و علماء اسلام و معزز و محترم حاضرین و سامعین اللہ رب العزت کے فضل و کرم سے ارکان اسلام میں سے انتہائی اہم رکن جو مالی اور بدنی عبادت کا مرکب ہے جس کو شریعت اسلامیہ میں حج بیت اللہ شریف کے نام سے یاد کیا جاتا ہے اس کا وقت بہت قریب ہے اس کی مناسبت سے ہمارے جمعۃ المبارک کے خطبات کا عنوان حج بیت اللہ شریف ہے اس کی وضاحت کے لیے اپنے چند خطبوں میں قرآن اور حدیث کی روشنی میں کچھ ابتدائی گفتگو اس عنوان سے آپ کی خدمت عالیہ میں پیش ہو چکی ہے خاص طور پر قبلہ اول کے عنوان سے ہماری گفتگو بڑی تفصیل کے ساتھ اپنے سننے والوں کی خدمت عالیہ میں پیش کی گئی اس کے بعد پھر حج کی فضیلت کے عنوان سے اور تلاوت کی گئی آیات جو تینوں مقامات پر الگ الگ ہیں اس کے مفہوم کے اعتبار سے بھی کچھ گفتگو آپ کی خدمت عالیہ میں پیش ہو چکی ہر شخص کو یہ بات
معلوم ہونی چاہیے کہ حج ارکان اسلام میں سے ایک بنیادی رکن ہے. آپ کو معلوم ہے کہ اسلام کے ارکان کی تعداد 5 ہے, جس کو پلر آف اسلام کا نام دیا جاتا ہے. ان میں سب سے پہلا توحید اور رسالت کی گواہی ہے, اس کے بعد نماز ہے, اس کے بعد روزہ ہے, اور اس کے بعد زکوٰۃ ہے, اور اس کے بعد پھر حج بیت اللہ شریف. بڑی مشہور اور معروف حدیث ہے اس عنوان سے جو مرکزیت کی حامل ہے. حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے, بنی الاسلام علی خمس شہادات, اسلام کی بنیاد 5 چیزوں پر رکھی گئی. یہ مفہوم حدیث جبریل میں بھی اسی سے ملتا جلتا ہے, دیگر حدیثوں میں بھی ہے. میں جو پیش کر رہا ہوں یہ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی مرویات سے. فرمایا اسلام کی بنیاد 5 چیزوں پر رکھی گئی. سب سے پہلا کیا ہے؟ شہادت دینا اس بات کی, اللہ الہ الا اللہ وان محمد رسول اللہ, اس بات کی گواہی دینا ہے کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں ہے, اللہ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں ہے. ہر باطل الہ کی نفی, اللہ تبارک و تعالی کی توحید کا اور اس کے معبود ہونے کا اس میں اس بات. اس کے بعد اس کا دوسرا جز ہے, وَأَنَّ مُحَمَّدًا عَبْدُهُ وَرَسُولُهُ وَأَنَّ مُحَمَّدًا رَسُولُ اللَّهِ, کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تبارک و تعالی کے رسول ہے. اور رسول کے ساتھ یہ بھی ضروری ہے کہ وہ رسولوں میں سب سے آخری رسول ہے, اور نبی ہیں, اور نبوت کے بعد یہ ضروری ہے کہ وہ نبیوں میں سب سے آخری نبی. ان الرسالۃ والنبوۃ, آقا کونین صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے, قد انقطعت ولا رسول بعدی ولا نبی, رسالت اور نبوت منقطع ہو چکا, اب میرے بعد نہ کوئی نیا نبی آ سکتا ہے نہ کوئی نیا رسول آ سکتا ہے. خود نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ مشہور فرمان ہے کہ انتم آخر الامم وانا آخر الانبیاء, اے میری امت تم تمام امتوں میں سب سے آخری امت ہو, اور میں تمام نبیوں میں سب سے آخر میں جلوہ فرما ہونے والا نبی. میرے بعد کوئی نیا نبی نہیں ہے اور تمہارے بعد کوئی نئی امت نہیں. اس طرح کی اور بھی بہت سی حدیثیں اسی عنوان پر. اس کے بعد یہ ہے, وَإِقَامِ الصَّلَاةِ وَإِيتَاءِ الزَّكَاةِ, فرمایا نماز کا قائم کرنا, یہ دوسرا رکن ہے توحید اور رسالت کی گواہی کے بعد نماز کا قیام, اس کے بعد پھر زکوٰۃ کا ادا کرنا ہے, اس کے بعد پھر رمضان المبارک کے پورے مہینوں کے روزوں کی فرضیت کا اقرار کرنا ہے, اس کے بعد پھر حج ہے استطاعت کی صورت میں. حدیث میں یہ 5 بیان ہوئے ہیں, اور قرآن مجید میں پھر اس کا باقاعدہ تذکرہ فرما دیا گیا سورہ آل عمران میں 4 پارے کے آغاز میں, وَلِلَّهِ عَلَى النَّاسِ حِجُّ الْبَيْتِ مَنِ اسْتَطَاعَ إِلَيْهِ سَبِيلًا, اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے لوگوں پر یہ ضروری ہے کہ اللہ کے گھر کا حج کریں استطاعت کی صورت میں, جبکہ ان کے پاس مال موجود ہو اور زاد راہ موجود ہو, اور پھر اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کو
صحت و تندرستی سے بھی مالا مال کیا. ساتھ ہی فرما دی وَمَنْ كَفَرَ فَإِنَّ اللَّهَ غَنِيٌّ عَنِ الْعَالَمِينَ, جو شخص وسعت کے باوجود پھر انکاری ہو جاتا ہے تو سن لے کہ اللہ تبارک و تعالی تمام جہانوں سے بے نیاز ہے, تمام جہانوں سے بے پرواہ ہے, غنی ہے. حدیث میں ہے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ اعلان فرمایا, یا ایھا الناس علیکم الحج فحجوا, اے لوگوں تم پر حج فرض کیا گیا ہے, اب تم پر لازم ہے کہ حج کرو. حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے خطاب فرمایا خود اور فرمایا میرے امتیوں تم پر حج فرض کیا گیا ہے, لازمی ہے کہ تم حج کرو. ایک شخص بارگاہ رسالت میں کھڑے ہوئے, انہیں عرض کیا افیق العام یا رسول اللہ, آقا بتائیے کیا ہر سال حج کرنا فرض ہے؟ حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے سوال کا جواب نہیں ارشاد فرمایا, پھر پوچھا افیق العام یا رسول اللہ. یہ صحابی جن کا اسم گرامی اقرا بن حابس, مشہور صحابی رضی اللہ تعالی عنہ, دوسری مرتبہ پوچھا افیق العام یا رسول اللہ, آقا بتائیے کیا ہر سال حج کرنا فرض ہے؟ استطاعت تو ہر سال حج کرنے آئے. حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر ان کے سوال کا جواب نہیں دیا, خاموشی اختیار کی. انہوں نے تیسری مرتبہ پھر پوچھا افیق العام یا رسول اللہ, کیا آقا ہر سال حج کرنا فرض ہے؟ تو جواب میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نہیں, زندگی میں صرف ایک مرتبہ حج کرنا فرض. اور ساتھ پھر آپ نے اختیارات کے دائرے کی وسعت کا بیان کیا, اور میں لو قلت نعم لوجبت. یہ جو تو بار بار پوچھتا ہے نا مجھ سے کہ ہر سال حج کرنا فرض ہے, ہر سال حج کرنا فرض ہے, ہر سال حج کرنا فرض ہے, پر میں اگر میں ہاں کہہ دوں میری زبان سے نام نکل جائے لوجبت, تو زندگی میں ہر سال ہی حج کرنا فرض ہو جائے. حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہاں پہ اپنی اختیارات کے دائرے کا بیان بھی فرما دیا, اور ساتھ ہی فرمایا کہ جتنی بات کہہ دی گئی ہے اسی پر اکتفا کرو. بار بار سوال کرنے سے بعض اوقات کچھ ایسی باتیں بھی آ جاتی ہیں جس کو جو تمہارے بس میں نہیں ہوتی. اور بعض روایات میں یہ بھی فرمایا کہ پہلی امتیں اس وجہ سے ہلاک ہوئی کہ نبیوں سے وہ جان بوجھ کر ایسے ایسے سوال کرتے رہتے جن کی وجہ سے پھر ان پر اور چیزیں فرض ہو جاتی, ان کے ذمے لگ جاتے. معلوم ہوا کہ استطاعت کی صورت میں ہر شخص پر زندگی میں ایک مرتبہ حج کرنا فرض ہے. بعد نے یہ کہا ہے کہ نفلی حج سے صدقہ و خیرات کرنا بہتر ہے. بعض کا یہ فتویٰ ہے کیونکہ امت کو ضرورت ہے. جو نفلی حج کرنے میں کوئی حرج نہیں, بہت ہستیوں نے کی ہیں, لیکن آپ کے آقا نے صرف ایک ہی حج کیا زندگی میں, صرف ایک حج کیا سرکار حج کی فرضیت کے بعد. حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر آپ کی زندگی پہ آپ نظر ڈالیں تو ایک حج اور چار عمرے. بعد میں پھر ہستیاں آئیں, انہوں نے بہت بہت حضرت سید الشہداء امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں مشہور ہے کہ آپ نے 25 حج پیدل فرمائے. حضرت امام حسن مرتبہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں بھی یہ مشہور ہے کہ انہوں نے بھی 25 حج پیدل چل کے فرمائے. اور بعض مواقع پر یہ بھی بعض ہستیوں کا کلام ہے کہ آپ کے غلام تو سواریوں پر سوار ہوتے ہیں, امام حسن مجتبی رضی اللہ تعالیٰ خود پیدل چلتے ہیں ننگے پہنچے. حضرت سید الشہداء امام حسین رضی اللہ تعالیٰ نے فرماتے ہیں میں نے دیکھا کہ وہ پیدل تھے اور ننگے پہنچے. آپ کو معلوم ہے جو حضرات جن کو موقع ملا ہے, اللہ کرے سب کو موقع ملے عرب کی دھرتی دیکھنا, وہی دھرتی جس میں مصطفیٰ نے آپ قدم لگائے, وہی دھرتی جس کی فضاؤں میں مصطفیٰ نے سانسیں لی, وہی دھرتی جس کی ہواؤں اور فضاؤں میں مصطفیٰ مسکرائے, وہی علاقہ, وہی
ملک وہی جگہ جہاں پر حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے مبارک پسینے کے عطر مہکتے رہے, وہی وادیاں جس کی رب ذوالجلال نے سرکار کی وجہ سے قسمیں اٹھائیں, جن کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے امن والا شہر قرار دے دیا ہے اور قسم اٹھا دی اس شہر. وہاں پر اب کنکر ہیں, پتھر ہیں, پیدل چلنا, ننگے پاؤں چلنا کوئی آسان کام نہیں. تو کہتے میں نے دیکھا کہ آپ کے پاؤں میں کنکر چھپے ہوئے آبلے پڑ گئے. کہتے یہ میں نے جا کے دوڑ کے آپ کے پاؤں تھام لیے اور میں نے کہا کہ یہ تکلیف مالا یوتاک ہے, ایسی تکلیف ہے جس کی وسعت انسان کو دی نہیں گئی, آپ کر رہے ہیں. تو آپ نے غلاموں کو تو اونٹوں پر سوار کر دیا, خود پیدل چل. تو کہتے ہیں جواب میں فرمانے لگے یہ تیرا نظریہ ہے کہ تو مجھ سے ہمدردی رکھتا ہے اس لیے تجھے میری تکلیف یاد آتی ہے, پر مجھ سے پوچھے تو میں کہتا ہوں کبھی میرا سر پاؤں کی جگہ پہ آ. تو جس گھر کے لیے میں جا رہا ہوں اس کی عظمت کا یہ حال ہے کہ میں پاؤں کے بل نہ جاؤں بلکہ سر کے بل چل کے جاؤں. وہ ایسا ایسا گھر ہے, ایسی جگہ ہے جہاں پر مجھے جانا. لیکن بہت سے علماء کا یہی فتویٰ ہے کہ جو نفلی حج ہے ضرورت کے اعتبار سے چونکہ بہت پیسہ لگ جاتا ہے, اس سے صدقہ و خیرات بہتر ہے. امت کے مسائل ایسے, تو یہ بہرحال زندگی میں حج کرنا ایک مرتبہ فرض, اس کی فضیلت کا حال کیا ہے. حدیث میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے من حج للہ, ایک حدیث میں روایت ہے من حج حاذ البیت لم یفس ولم یفسق رجع کیوم ولدت امه او کما قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم. حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں جس شخص نے حج کیا اللہ کے لیے, جس شخص نے بیت اللہ شریف کا حج کیا اللہ کے لیے اور پھر وہ رفث سے بچ گیا اور پھر فسق سے بچ گیا, دو چیزوں کا خاص طور پہ تذکرہ فرمایا. رفث کہتے ہیں کہ یہ ایسا جامع کلمہ ہے, کلمۃ جامعہ, یہ ایسا جامع کلمہ ہے کہ جو مردوں عورتوں کی ہر اس بات کو گھیر لیتا ہے جو مرد عورتوں سے چاہتے ہیں, حقوق زوجیت کے اعتبار سے, فوش کلامی کے اعتبار سے, یا پھر اس طرح کی باتیں کرنے کے اعتبار سے جو عورتوں کو مردوں کے اس طرح قریب کر دیتے ہیں. جس شخص نے حج کیا رفث سے بچا اور پھر فرمایا فسق سے بچا, نافرمانی سے بچا. کیا مطلب؟ اللہ تبارک و تعالیٰ کے احکامات کے سامنے سر تسلیم خم کر دی, خشوع کا, خضوع کا, عاجزی کا, انکساری کا مرقع بن گیا, قدم اس نے پھونک پھونک کے رکھا. فرمایا کہ راجا جب وہ حج کر کے واپس لوٹا تو کیسے ہو گیا, راجا کا یوم ولدت امہ, جب وہ حج کر کے واپس لوٹتا ہے تو گناہوں سے ایسے پاک ہو جاتا ہے جیسے وہ آج ہی ماں کے پیٹ سے پیدا ہو گیا. حج بیت اللہ نے بندے کو اس طرح گناہوں سے پاک کر دیا ہے جس طرح وہ ماں کے پیٹ سے جس دن پیدا ہوا تھا, جس دن وہ گناہوں سے اس طرح پاک تھا اس طرح وہ حج کرنے کے بعد بھی پاکیزہ ہوتا ہے. ایک حدیث میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ فرمان بھی حاجیوں کے لیے, فرمایا العمرۃ الی العمرۃ کفارۃ لما بینہما والحج المبرور لیس لہ جزاء الا الجنہ او کما قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم. سرکار نے فرمایا ایک عمرہ دوسرے عمرے کے درمیان جتنے گناہ سردد ہو گئے ہیں سب کی معافی کا سبب بن گیا, کفارۃ لما بینہما. اور ایک حدیث میں تو فرمایا پانچ نمازیں, ایک نماز دوسری نماز کے لیے, دوسری نماز تیسری نماز کے لیے, تیسری نماز چوتھی نماز کے لیے, چوتھی نماز پانچویں نماز کے لیے, درمیان میں جتنی خطائیں سردد ہو گئی ہیں ان کی معافی کا سبب بن گئی. یہاں تک ایک روایت میں آتا ہے ایک صحابی نے عرض کیا سرکار مجھ سے فلاں گناہ ہوا ہے, حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کیا فلاں گناہ ہوا, فلاں گناہ ہوا ہے. اس نے کچھ اپنے جو ایسے چھپے ہوئے حالات اس کو ظاہر کیا تو سرکار نے تو نے نماز نہیں پڑھی. پھر اس نے عرض کیا سرکار مجھ سے فلاں گناہ ہوا, فلاں گناہ. فرمایا تو نے نماز نہیں پڑھی. کہتے پڑھی ہے.
تو سرکار نے فرمایا پھر گناہ کہاں رہے؟ سبحان اللہ کہو نا بولا سبحان اللہ. فرمایا جب پھر وہ کہتے سرکار میں سے فلاں گناہ ہوا ہے فلاں گناہ ہوا. فرمایا تو نے نماز پڑھی کوئی نہیں. کہتے سرکار پڑھ چکا ہوں. فرمایا پھر گناہ کدھر ہے؟ یعنی اس نماز نے تیرے نماز سے پچھلے جتنے گناہ تھے سب پر معافی کا قلم پھیر دیا, اس کا سبب بن گئی ہے. اور پھر اسی حدیث میں فرمایا رمضان الى رمضان, اور ایک رمضان کا مہینہ دوسرے رمضان کے مہینے کے درمیان جتنے گناہ بندے سے سازد ہوئے ہیں سب کے لیے معافی کا سبب بن گیا. یہاں پہ آقا کونین صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا العمرۃ الى العمرۃ کفارۃ لما بینہما, ایک عمرہ دوسرے عمرے کے درمیان جتنے گناہ سرزد ہوئے ہیں سب کے لیے معافی کا سبب بن گیا. ایک عمرے کے درمیان دوسرے عمرے کے درمیان جو گناہ ہو گئے سب کے لیے معافی ہوگی. آگے فرمایا والحج المبرور, اور رہ گئے حج مبرور, ایسا حج مبرور جو نیکیوں سے بھرا ہوا, ایسا حج جو بندے نے فسق سے بچ کے کیا, نافرمانی سے بچ کے کیا, فرائض کا خیال رکھاؤ, واجبات کا خیال رکھاؤ, سنتوں کا خیال رکھاؤ, مستحبات کا خیال رکھاؤ, اس دھرتی کی عظمت کے پیش نظر حج کیا ہو. فرمایا بل حج المبرور لیس لہ جزاء, جو حج مبرور ہے اس کی کوئی جزا نہیں, اس کی اور کوئی جزا نہیں, میں چھوٹی جزا ہو بڑی جزا ہو یہ ہو یہ ہو, لیکن ہے کیا؟ فرمایا الا الجنہ. اونچی آواز سے سبحان اللہ. فرمایا حج مبرور کی جزا اور کچھ نہیں ہے صرف جنت ہے. اور جنت کیا ہے؟ رب کا کرم ہے, رب کی عطا ہے جس میں رب الجلال کا دیدار نصیب ہونے والا ہے. ہر قسم سے بندے کو ہر قسم کے عذاب سے بچایا جانے والا ہے. اور ایک حدیث میں پھر سرکار دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم نے اور فرمایا فرمایا الحجاج والعمار وفد اللہ. توجہ فرمائیں گے نا, تاکہ حدیث جو پڑھی جاتی ہے پھر آگے بیان تو ہوگا, حدیثوں پر ضرور توجہ کیا کرو. بے سرکار کا فرمان ہے یہ ہمارے لیے, ہم اس کو اپنے پلے باندھے ہرد جاں بنائیں, ہماری زندگی اس سے تبدیل ہو. فرمایا الحجاج والعمار وفد اللہ, حج کرنے والے لوگ عمرہ کرنے والے لوگ یہ اللہ کے وفد ہیں. کیا مطلب ہے؟ یہ اللہ کے مہمان ہیں. اور ایک حدیث میں ہے حضرت داؤد علیہ السلام نے اللہ کی بارگاہ میں عرض کیا مولا یہ جو لوگ تیری بارگاہ میں آتے ہیں تیرے گھر کے لیے ان کو تو کیا دیتا ہے, ان کے لیے تو کیا رکھتا ہے, کیا دیتا ہے ان کو؟ اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا جب کوئی کسی کے گھر میں آتا ہے تو وہ اس کا مہمان ہوتا ہے نا, اور مہمان کا میزبان پہ پھر حق ہوتا ہے, اور ہر میزبان چاہتا ہے کہ حق میں کمی نہ چھوڑے, اپنے مہمان کی مہمان نوازی میں کوئی کمی باقی نہ رہے. تو داؤد سن لے, جو میرے گھر میں بیت اللہ شریف کے طواف کے لیے آتے ہیں, عمرے کے لیے آتے ہیں, حج کے لیے آتے ہیں, یہ سب میرے مہمان ہیں, میں ان کا میزبان ہوں, ان کا مجھ پر حق ہو چکا ہے, واجب ہے, وہ میں نے اپنی رحمت کے ذمہ کرم پہ لے لیا ہے وہ حق. اور وہ یہ ہے کہ میں ان کے آنے میں ان کی خاطر مدارت کرنے میں کسی قسم کی کسر باقی نہیں چھوڑا, جو مانگیں گے دیتا جاؤں گا ان کو. اور اس حدیث میں سرکار دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا الحجاج والعمار, حج کرنے والے اور عمرہ کرنے والے اللہ کے مہمان ہیں, اللہ تبارک و تعالیٰ کے گھر میں جاتے ہیں, اللہ ان کا میزبان ہے. کیا ہوگا؟ فرمایا ان دعوہ فاجابہم, اگر یہ دعا مانگے رب ان کی دعا قبول کرتا ہے. اب آپ غور فرمائیے, بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کے نبی نے خبر دی ہے کہ رب وعدہ فرما چکا ہے جو شخص اللہ کے گھر میں آئے, اللہ کے لیے حج کا ارادہ کرے, اللہ کے لیے عمرے کا ارادہ کرے, یہ اللہ کا مہمان ہے, اللہ تبارک و تعالیٰ ان کو کیا دے گا؟ ان دعوہ فاجابہم وان استغفروہ فغفر لہم, اگر یہ رب سے دعا مانگے ان کی دعا کو رب ضرور شرف قبولیت بخشے گا, اور اگر معافی مانگے رب ان کو بخش دے گا, جنت میں داخل ہوں گے. حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس کے لیے حاجی دعا کرے اس کے حق میں بھی قبول ہوتی. پچھلے جمعہ المبارک پر میں نے عرض کیا تھا کہ جب عرفات میں بندہ ہوتا ہے
تو اللہ تبارک و تعالیٰ فرشتوں کو بلا کے فرماتا ہے کہ دیکھو یہ میرے بندے میلے کچیلے گرد و غبار میں اٹے ہوئے پسینے میں ڈوبے ہوئے، ذرا غور کرو۔ حدیث میں سرکار سے پوچھو کہ سرکار کس کا حج افضل ہے؟ سرکار نے فرمایا وہ حج افضل ہے جو تھکا ماندہ بندہ ہو، میل کچیل میں اٹھا ہوا ہو، پسینے میں ڈوبا ہوا ہو۔ سبحان اللہ کہو، وہاں پہ وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی محبت میں اس قدر وارفتہ حال ہو جاتا ہے کہ پھر اس کو اپنی خبر نہیں ہوتی میرا حال کیا ہے، اس کو یہ فکر ہوتی ہے کہ جس کے دروازے پہ آیا ہوں اس کے جو احکامات ہیں اس میں کسی قسم کی کمی واقع نہ ہو۔ جیسے بندے آ گئے عرفات کے میدان میں، یہ ذہن میں رکھنا ضروری ہے، جو حج ہے نا اس کے فرائض جو ہماری کتابوں میں لکھے ہیں وہ 6 ہیں، اور حج کے جو واجبات لکھے ہیں ان کی تعداد 28 ہے، اور اس کو پھر مختصر کرنے سے پھر کچھ کم ہو جاتی ہے۔ تو جو بندہ بھی حج کے لیے جاتا ہے نا اس کو یہ چیزیں اذبر کر لینی چاہیے، کتاب سے اذبر کر لینی چاہیے، ان میں سے کوئی نہ چھوٹے، حج ہو گیا، حج ہو گیا، واجبات میں سے کوئی غلطی سے چھوٹ گیا، پھر اس کے لیے آپ کو معلوم ہے کہ اس کے تدارک کے لیے دم ہے۔ بعض چند ایک ایسے واجبات ہیں جن میں دم نہیں رکھا گیا، کسی موقع پر بیان کر دیں گے آپ کے سامنے۔ تو یہ کم از کم فرائض گن کے 1, 2, 3, 4, 5, 6 واجبات پورے 28، اتنی تو محنت ہونی چاہیے کہ نہیں؟ آپ دیکھتے نہیں کچھ ایسی چیزیں ہیں، اس لیے ضروری ہے کہ کوئی عالم دین ہو نا ساتھ جو مسائل شریعت کے پورے جانتا ہو، تو یہ پھر اس کا ساتھ جو ہے وہ سونے پر سہاگا ہو جائے، قدم قدم پر پھر آپ کو یاد دلائے گا محمد عربی نے کیسے حج کیا، کیسے حج کیا۔ اس لیے ضروری ہے کہ آپ کے ٹولے میں ایک عالم دین صحیح ہو اور سنی ہو، یہ بھی سمجھنا ضروری ہے، اور صرف سنی کو پل پلا نہ ہو، آدھا سنی ہے آدھا رافضی ہوتا ہے، آدھا سنی ہوتا ہے آدھا خارجی ہوتا ہے، یہ بھی ایسا مسئلہ بہت چلتا ہے۔ فرمایا سنی ہو جو متعصب ہو، متعصب سنی ہو، پکا سنی ہو، نظریہ سنیت پر کوئی آگے چیز پیچھے قبول ہی نہ کرتا ہو، بس جو اہل سنت کے دائرے کھینچ دیے حضور مولا علی شیر خدا نے، اور اس وقت سے لے کر آج تک امت محمدیہ جس پہ قائم ہے وہ لے کے چلا آ رہا ہو۔ اگر عالم دین میسر نہ ہو تو پھر کسی عالم دین کی لکھی ہوئی کتاب آپ کے پاس ہونی چاہیے، جس کو آپ ہر موقع میں دیکھیں، یہاں پر کیا ہے، یہاں پر کیا ہے، یہاں پر کیا ہے، فرائض یاد ہو جائے، کیا ہے جی فرض ہے، پہلا کیا فرض ہے، دوسرا کیا فرض ہے، تیسرا کیا فرض ہے، چوتھا کیا فرض ہے، پانچواں کیا فرض ہے، چھٹا کیا فرض ہے، سب سے پہلے نیت فرض، میدان عرفات میں وقوف فرض، طواف زیارت فرض ہے، اور اس کے اندر ترتیب فرض ہے، ہر فرد کا اپنی جگہ پہ ہونا، اور میقات سے احرام کے ساتھ گزرنا، یعنی احرام باندھنا، آگے پھر وہاں سے گزرنا وہ واجبات میں آتا ہے، لیکن احرام کا باندھنا، پھر یہ طواف زیارت، یہ خانہ کعبہ کا آخری طواف ہے جس کو طواف زیارت کہتے ہیں، آخر میں ایک اور ہوتا ہے اس کو کہتے ہیں طواف وداع، جو آفاقی کے لیے ہوتا ہے، وہاں کے رہنے والے کے لیے نہیں ہوتا، عورتوں پر وہ جو ان کے ایام میں مخصوصہ ہوتے ہیں ان کی صورت میں وہ معاف ہو جاتا ہے، اس کے بعد پھر واجبات۔ اگر فرائض پورے ہو جائے تو حج آپ کا ہو گیا۔ اس کے لیے میں عرض کرتا ہوں کہ آپ کے پاس کوئی کتاب جو ہے وہ ہر صورت میں ہونی چاہیے۔ اس کے لیے اعلیٰ حضرت امام احمد رضا کا ایک رسالہ بھی ہے جو فتاوی رضویہ میں جلد نمبر 10 میں شامل کیا گیا، وہ اگر پاس ہو تو بہت اچھا ہے، اور اس سے بھی آسان ایک رسالہ ہے جو صاحب بہار شریعت مولانا امجد علی اعظمی کا ہے، یہ بہار شریعت کے جلد نمبر 6 حصے کے اندر شامل کیا گیا ہے، وہ اگر پاس ہو تو وہ بہت آسان، بہت تفصیلی بھی ہونا چاہیے۔ اب جو بات میں عرض کر رہا تھا کہ جب بندہ وہاں گیا عرفات میں، بندہ پہنچا، اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرشتوں کو بلا لیا، اور میں دیکھو وہی بندے ہیں
جن کے بارے میں تم کہتے تھے کہ یہ فلاں کریں گے فلاں کریں گے, خون ریزیاں کریں گے, لڑائیاں کریں گے, جھگڑے کریں گے, فساد برپا کر دیں. دیکھو میری خاطر آئے, بچے چھوڑ آئے, گھر چھوڑ آئے, اپنا ملک چھوڑ آئے, ایسے ملک میں آئے, نہ ان کی زبان جانتے, نہ اس علاقے کے ساتھ ان کا میرے سوا کوئی اور تعلق ہے, میرے اور محبوب کے واسطے سے آئے بیٹھے. اللہ تبارک و تعالیٰ پھر ان آنے والے بندوں پر فرشتوں کے سامنے فخر کرتا ہے, ناز فرماتا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ پھر فرشتوں کو گواہ کر کے بندوں کو کہتا ہے گواہ ہو جاؤ, تمہارے گناہ اگر ریت کے ذروں کے برابر ہوئے تب بھی بچتا ہوں, اگر تمہارے گناہ بارش کے قطروں کے برابر ہوئے تب بھی بچتا ہوں, اگر تمہارے گناہ سمندر کے پانیوں کے جاگ کے ذروں کے برابر ہوئے تب بھی بچتا ہوں, جاؤ تمہیں بھی بچتا ہوں, جس کی بخشش کی سفارش کرو اس کو بھی بخش کے جنت میں داخل کرو. یعنی میں یہ بتانا چاہتا ہوں وہ بھی بخشا جاتا ہے, جس کی سفارش کرے وہ بھی بخشا جاتا ہے. اس لیے حاجیوں کے لیے یہ بات اپنے مسلمان بھائیوں کے لیے ضروری ہے. داتا گنج بخش الحجویری رضی اللہ تعالیٰ کشف الماجوب میں لکھتے ہیں, ایک بندہ خانہ کعبہ کا طواف کر دعا مانگ رہا تھا, ہر جگہ پر جا کے دعا, یا اللہ جو میرے پیچھے ہیں نا ان کے گناہ معاف کر, جو میں پیچھے چھوڑ آیا ہوں فلاں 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 بندہ, مولا اس کی اصلاح فرما دے, اس کو گناہوں سے معافی عطا کر دے, اس کا نام اعمال اسلام کے مطابق ہو جائے. تو کسی نے اس سے کہا کہ تو اپنے لیے تو مانگ ہی نہیں رہا, درگور فرمائی, تو اپنے لیے تو مانگ ہی نہیں رہا, ان کے لیے مانگ رہا ہے. اس نے کہا اگر میں اپنے لیے مانگ لوں میں تو بات ہو جاؤں گا, جب لوٹ کے ان میں جاؤں گا تو پھر ان جیسا ہو جاؤں گا, اس لیے میں ان کے لیے مانگتا ہوں. میں آیا ہوں میں تو بخشا ہی جاؤں گا, میں تو رب کی بارگاہ میں حاضر ہو گیا, مجھ پہ کرم ہو ہی جائے گا, لیکن جب ان میں لوٹوں گا تو پھر ان جیسا ہی ہو جاؤں گا, وہ بھی نیک ہوں گے میں بھی نیک. اس لیے امت محمدیہ کے لیے بھی ہر قدم پر دعا کرنی چاہیے. حج بیت اللہ شریف جس کو نصیب ہوا اس کا نام اعمال کس قدر اونچا ہو گیا, اور اس کے لیے ضروری ہے کہ بندہ ارادے سے نکلے. حضرت جنید بغدادی رضی اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں ایک بندہ آیا, اس نے کہا حضور میں حج کرایا ہوں, اور میں تو نے حج کیا, کہتا حضور کیا ہے, فرماتے ہیں جب تو اپنے گھر سے چلا تھا تو اپنے تمام گناہوں کی معافی مانگی تھی رب سے, کہتے نہیں یہ تو میں بھول ہی گیا. آپ نے فرمایا پھر تو نے حج کیا ہی نہیں. یعنی معلوم ہوا کہ ہر لمحے ہر وقت ہر اس کا رکن ادا کرتے وقت ہر وقوف پر ہر جگہ تیرتے وقت اس کو اپنے گناہوں کی معافی کا مطالبہ ہر وقت رب سے کرتے رہنا چاہیے, ہر وقت اپنی معافی مانگنی چاہیے, مولا آیا ہوں مجھ کو معاف کر. اور حج کو ایک دنیاوی امور سمجھ کر نہیں کرنا چاہیے, بلکہ رب ذوالجلال کا حکم سمجھ کر, محمد عربی کے فرمان کے تابع سمجھ کر اس کو کرنا چاہیے. اور پھر یاد رکھنا چاہیے کہ یہ وہ مقام ہے جہاں پر ابراہیم نے اپنے بیٹے کے گلے پہ چھری چلائی. غور کرو نا کیسا مسئلہ ہے, یہ وہ مقام ہے. کبھی آپ غور سے دیکھیں بھائی, جمرات میں کنکریاں مارتے وقت گزرے آپ, یہ وہ مقام ہے جہاں پہ حضرت حاجرہ کو شیطان نے ورگلانے کی کوشش کی, جواب میں انہیں پتھر مارے. یہ وہ مقام ہے جہاں پہ حضرت اسماعیل کو شیطان نے ورگلانے کی کوشش کی, انہیں جواب میں پتھر مارے. یہ وہ مقام ہے جہاں پہ حضرت ابراہیم خلیل اللہ علیہ السلام کو شیطان نے ورگلانے کی کوشش کی. ذرا غور کرو بھائی, نبیوں پر بھی حملہ آور ہوتا ہے, ہونے کی کوشش کرتا ہے, اور حضرت اسماعیل ذبیح اللہ, حضرت حاجرہ جب ان کو پتا چلا کہتا گیا ان سے کہ دیکھنا بوڑھا ہو گیا بابا, کبھی آیا تو ہے نہیں تجھے ملنے کے لیے. حضرت حاجرہ سے کہتا دیکھنا تو جوان تھی, تیرا چھوٹا بچہ دودھ پیتا, تجھے چھوڑ گیا, پھر کبھی سال کے بعد ایک مرتبہ آتا ہے. ابراہیم کا حوصلہ بھی دیکھنا, جوان بی بی چھوڑا ہے, جب چھوٹا بچہ دودھ پیتا ملکتا چھوڑا ہے, پلٹ کے دیکھا بھی نہیں, ہے کسی کے بس میں. تو اونٹ کو ایڑ لگائی ہے, دوڑانا شروع کر دیا, تھوڑا سا تو شاہ کھانے پینے کا سامان رکھ دیا. پھر حاجرہ پیچھے بھاگتی کہتی میں ہوا کیا, ہم سے کیا خطا ہو گئی, کیا تقصیر ہو گئی ہم کو جو اس قدر نہ کوئی انسانی آبادی ہے, نہ کوئی ہمارا غم بانٹنے والا, نہ کوئی دکھ درد میں شریک ہونے والا, نہ کوئی ہمارا ساتھی, نہ کوئی غم گسار, نہ کوئی انسان, کس کے بھروسے میں چھوڑتے ہو, کیا ہوا ہم سے, تو ایسا تو نہیں تھا.
حضرت ابراہیم علیہ السلام جواب بھی نہیں دیتے پلٹ کے. حضرت ہاجرہ کے دل میں خیال آتا ہے, خود ہی فرماتی کہیں اللہ کا حکم تو نہیں. حضرت ابراہیم علیہ السلام کہتے جب جان گئی ہے پھر کیا پوچھتی ہے. پھر اس کے بعد چھوڑ گئے. حضرت ہاجرہ نے کہا اگر اللہ کا حکم ہے تو پھر ایک میں کیا ہوں, ایک میرا بیٹا گیس جیسی کروڑوں جانے ہو نثار کریں گے, کس امتحان میں ڈالے پورے اتریں. تو جب بندر رمی جمار کرے وہاں پہ ایک ایک مقام دیکھے اور پھر دیکھے کہ ابراہیم علیہ السلام وہاں سے چل کے کیسے آئے. وقت اگر ہوتا تو میں تھوڑی سی بات تفصیلی یہاں پہ عرض کرتا. اور پھر یہ بھی سمجھنا ضروری ہے کہ جس گھر میں آئے ہیں وہ یہاں ہے, اس کے جلوے ہیں. یہ نہیں ہوتا بھائی بندہ آئے تو سمجھے بھائی پتہ نہیں ہے کچھ ہے بھی یا نہیں. آئے اس پر انشاءاللہ العزیز اگلے جمعہ مبارک پر اپنی مناسبت پیش کریں.